اگر یتھی خلق آئی نا دنیا مز اگر یہ کت کورک سبحان اللہ مے باسان ان قریب دین معافی پروردگار تیل گوس ان قریب یت ترتن ہند شکار کرن پروردگار وچھو مولوی امس پرشن پروردگار ذمہ دار حق وقت واز پڑھن والو غلط تعلیم مواتنا لکت تا مولوی صاحب رات واز پڑھا بڑگامی خاص تہ حسن ہم ساری ناو وننی چھن ضرورت کی دبن ہر ایک کی روح کو ہر ایک کی ملک الموت قبض کر سکتا ہے کسی سے پوچھے بغیر لیکن جب کسی ولی کے مرید کی روح کو قبض کرنے کے لیے آئے گا کسی فقیر کے طالب کی روح کو قبض کرنے کے لیے آئے گا ملک الموت تب تک روح قبض نہیں کر سکتا ہے جب تک اس کا مرشد اجازت نہ دے دے دبن ییلہ اللہ تعالیٰ چھ ملک الموت سوزر کنسے انسان زو کرنے خاطر ملک الموت چھ یوان تو سچے میں زو کرا اچھا حسرت مقام میں حس چھ باسن نا اگر بہ سکیا لاگنا یل گپن حس گپن یا تیور میں چھ وچھمت میں چھ ایک ساتھ سنیو مت چھس بہ تیر است گپن است سو دی یل کیا گسن تی کچھ بوٹ کھاو ہوشار گسن دلیل کیا گئی یا پر کیا گو ہپر کیا گو تہ حس بوجھو اگر اچانک تمس پکی نکنس یک دم الرٹ گس مگر مے باسن یم لوک چھ گپنی برونٹ کن بیت کن یم چھ گپنو کھو کیا ہایوا جب یل ملک الموت چھ زو کڑنی وا سو چھ انسان زو کڑن نیون چھ زو کڑ مگر یل مل یوس اولیاء دین سن مرید اس جب یوس اولیاء دین سن مرید اس یل تمس رب چھ سودن ملک الموت ملک الموت چھ تمس زو ہکن تو تام کڑ ہ تام نہ اولیاء دی اسی جا اور لوک گئی بچت سبحان اللہ مجھے لگتا ہے یہ قوم خود اپنے آپ کے لیے زبان چاہتے ہیں ہم چھ زور ونن اس کو اللہ تعالی پہ ترخ چھن تل ہم چھ ترتن ہندی شکار گسن اب کیا گس دبن اولیاء یو تام نے اجازت دی کا ہک نہ تم اس کو تام زو کڑ ہم چھ رب سوزن یعنی رب سن کر اے تو کس کو نعوذ باللہ سم نعوذ ربن سوز مال کل مزو کانی چھ دبن تم اولیاء دی بنی جس